السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستو اس ویڈیو میں آپ سے دو باتیں بتانے والا ہوں اس ویڈیو کو پورا ضرور سنیں انشاءاللہ ایک نئی بات معلوم ہوگی آئیے ویڈیو کی شروعات کرتے ہیں کیا آپ کو معلوم ہے کہ سب سے پہلے نماز جنازہ کن کی پڑھی گئی تھی اور کس نے پڑھائی تھی اور امہات المؤمنین میں کون سی ماں ہے جن کی نماز جنازہ نہیں پڑھی گئی اور کیوں نہیں پڑھی گئی جو سب سے پہلے نماز جنازہ جن کی پڑھی گئی وہ حضرت آدم علیہ السلام ہے فرشتوں نے ان کی نماز جنازہ پڑھی ہے اور نماز جنازہ پڑھانے والے جبرائیل علیہ السلام ہے اور امہات المؤمنین میں جن کی نماز جنازہ نہیں پڑھی گئی وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے اس وقت نماز جنازہ کا حکم نازل ہی نہیں ہوا تھا اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر نماز جنازہ کے انہیں دفن کیا میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ دو بات اچھی لگی ہوگی اور نئی چیز معلوم ہوئی ہوگی اگر آپ کو یہ بات اچھی لگی ہے تو دوسروں کو ضرور شیئر کریں